ہائی گائز، السلام علیکم، میں زویا شیخ آپ کو اپنے چینل زویا فیشن اینڈ بیوٹی میں ویلکم کرتی ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ اپنے چہرے کے کھلے مساموں کو کیسے بند کر سکتے ہیں، کیونکہ چہرے کے مسام اگر کھل جائیں تو اچھے خاصے چہرے کو بدنما کر دیتے ہیں۔ تو گائز، ویڈیو پسند آئے تو لائک لازمی کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ میں اپنے اس چینل پر فیشن اینڈ بیوٹی کی لیٹسٹ ویڈیوز لاتی رہتی ہوں۔ میری ڈیلی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے سبسکرائب کے اس ریڈ بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو دبائیے۔